ہمارا چوٹی جو ہے یہ سطح سمندر سے 10,000 فٹ کی بلندی پر واقع ہے, اور یہاں پر جو سمر کا موسم ہوتا ہے, جو سیزن ہوتا ہے بالخصوص عید کے بعد کا, اس میں جو رونقیں ہوتی ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں. لوگ گھڑ سواری کے لیے یہاں پہ آتے ہیں, میں بھی پہلی دفعہ گھڑ سواری. مزے کی سواری ہے گھوڑے کی, اور ڈر چونکہ بہت لگتا ہے کیونکہ اس کی بلندی بہت زیادہ ہے, اور یہاں پر جو مناظر ہیں وہ بہت ہی حسین ہیں. خیر, عید کا چوتھا روز ہے, اس حوالے سے یہاں پر جو سیاح ہیں ان کی ایک بڑی تعداد پکنک منانے کے لیے موجود ہے. گھڑ سواری بھی ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہائکنگ بھی ہو رہی ہے. اور یہ میرا بالکل ہی پہلا تجربہ ہے, اور رونقیں یہاں کی بحال ہیں. اچھی بات یہ ہے کہ سڑک یہاں کافی آپ کو پہاڑ کے نزدیک تک لے آتی ہے. میرے دوست احسن محی الدین جو ہیں وہ موجود ہیں, اور میں تھوڑا سا گھبرا رہا ہوں گھوڑے کی سواری سے. کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ موسم جگہ بھی بہت اچھی ہے, یہاں کی بہت بڑی تعداد ہمیشہ ادھر آتی ہے ہر سال, اور عید کے چوتھے دن بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ادھر بہت سے آئے ہوئے ہیں, اور ہم بھی کافی انجوائے کر رہے ہیں. جی بالکل. سورج, آپ گنگا چوٹی آنے کا پلان کر رہے ہو تو آپ لازمی آئیں یہاں پہ, بالکل اس جو موسم گرما ہے اس میں ضرور آئیں. موسم جو ہے یہاں کا وہ بہت اچھا ہے,